پیر محل گرین اینڈ کلین پاکستان کا خواب چکنا چور ہو گیا۔ پیر محل میں کوڑا کرکٹ اٹھانے والا کوئی نہیں۔ پیر محل کے گنجان آباد علاقہ کی سڑکیں کوڑا دان انتظامیہ خواب خرگوش کے مزے لے رہی ہے۔ پیر محل کے گنجان آباد علاقہ، لوئس کالونی، اپر کالونی اور اضافی آبادی کی سڑکیں اور گلیاں کوڑا دان بن گئی ہیں۔ بدبو اور تعفن سے شہریوں کی زندگیاں اجیرن ہو گئی ہیں۔ سڑکوں پر گندگی کے ڈھیروں سے شہری موذی امراض میں مبتلا ہو رہے ہیں۔ شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔